یعلم ما بین ایدیہم، وہ جانتا ہے جو کچھ کے ان کے سامنے ہے، وما خلفہم، اور جو کچھ کے ان کے پیچھے ہے، ولا یحیطون بہ علما، اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے اس کے علم کا۔ یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء،